وزیر اعظم عمران خان کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ برطانی اخبار کی خبر میں چونکا دینے والے انکشافات ہوئے ہیں۔ برطانیہ کے ایک شہری نے شریف خاندان کے لیے منی لانڈرنگ کی۔ میڈیا سے گفتگو میں فردوس عاشق اوان نے کہا، ایک خاندان نے ووٹ کو عزت دینے کے بجائے نوٹ کو عزت دو پار کام کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایک خاندان نے پاکستان کو دنیا بھر میں بدنام کرنے کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے، دولت کے لالچ میں یہ خاندان سرکاری عہدوں کو استعمال کرتا رہا۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی نے کہا کہ شہباز شریف اینڈ سنس کی منی لانڈرنگ کے نئے حقائق سامنے آ گئے۔ زلزلہ متاثرین کو برطانیہ کی جانب سے دی جانے والی امداد پر بھی اس خاندان نے ہاتھ صاف کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مشیل اوباما نے راجکماری کو لاکھوں ڈالر دیے، اس کے بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ ووٹ کو عزت دینے والوں نے نوٹ کو عزت دو پر کام کیا، جو امداد ایرا کو دی گئی وہ یہ خاندان خرد برد کر گیا۔ فردوس عاشق اوان نے مزید کہا کہ اس ٹولے کو اقتدار کا درد پریشان کر رہا ہے۔ شریف خاندان نے زلزلہ زدگان کو بھی نہیں بخشا، یہ قوم سے معافی مانگے۔